السلام علیکم ناظرین، میں ہوں اظہر خان اور آپ دیکھ رہے ہیں عرض پاکستان نیوز کراچی۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے عمیر علی کی اس رپورٹ سے۔ چیئرمین کرنگے ٹاؤن محمد نعیم شیخ اور رکن صوبائی اسمبلی سندھ فاروق ایوان نے عید کے دوسرے روز پیپلز ہاؤس کرنگی میں عوام اور پارٹی ورکر سے ملاقات کی اور عید کی مبارکباد بھی دی۔ اس موقع پر انفارمیشن سیکرٹری ضلع کرنگی جانی میمن، وائس چیئرمین بلدیہ ٹاؤن عجب خان سواتی، چیف کوآرڈینیٹر نعیم ایوان، پیپلز یوتھ پی ایس 95 کے صدر وقار لودھی، کرنگی کی یو سیز کے چیئرمین اور وائس چیئرمین صدر پی وائی او پی ایس 96 ناصر شیخ، فوکل پرسن یو سی 2 عرفان غنی اور بڑی تعداد میں ورکرز بھی موجود تھے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے عرض پاکستان نیوز کراچی۔